أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ولقد جاءكم واكمني اور لقد يقينا يقينا لام بھی یقیناً کے لیے آیا قد بھی یقیناً کے لیے جاءکم کم تو تم سب کے لیے آ گیا جاء آ جائے جاءکم جب آ جائے تمہارے پاس یہ جاء یجیو اس کا ماضی مضارع ہے یجیو جاءکم آ گیا تمہارے پاس موسیٰ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بالبینات بے کے ساتھ البینات بینہ کی جمع ہے بینات گولتے کو کاٹ تے کو کاٹ کے الف اور تے کا اضافہ کیا بینات روشن نشانیوں کے ساتھ ثم اتخذتم ثم پھر اتخذتم تم نے پکڑ لیا علی اجلا بچھڑے کو من بعد ہی اس کے بعد وہ انتم ظالمون وہ کا مطلب اور انتم تم تھے ظالم اور وہ ان تو جمع کی علامت اور تم تو سب لوگ ظالم تھے اگر تم کہتے ہو کہ جو نازل ہوا ہے بنی اسرائیل میں جو ہم میں نازل ہوئے ہم نے اس کو ماننا ہے انبیاء کو تم قتل کرتے ہو اور جو حضرت موسیٰ تو تم میں سے تھے نا تمہارے ہی نبی تھے نا تو جب وہ دنیا سے گئے ہیں یا وہ جب وہ پہاڑ پر گئے تھے تم نے تو سامری کے کہنے پر بچھڑے کی پوجا کر لی تھی اور اپنا سارا سونا اس کو دے کر بچھڑا بنوا لیا تھا وہ پیار جسے کرتے ہو سونا وہ بھی تم نے دے دیا تھا اگر تم اپنے لوگوں سے ہی ان کی بات کو بھی مانتے تو تم نے تو وہ انکار کر دیا اللہ کو مان پوجنے کی بجائے ایک سامری کا بنایا ہوا بچھڑا اس کو پوجنا شروع کر دیا ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام